دیگلور شہر کے تین ہونہار نوجوان مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے شیخ محمود بھائی نے لگائے ٹھنڈے پانی کے تین فریج۔ پچھلے دو سال پہلے برسات کے پانی کی زد میں آ کر اچانک آئے پانی کے بہاؤ میں بہ جانے سے دیگلور شہر کے تین ہونہار نوجوان محمد عمر، مدثر اور اشفاق قریشی جاں باخ ہو گئے تھے۔ ان تینوں مرحومین کے لیے ایصال ثواب پہنچانے کی نیت سے بلدیہ دیگلور کے گٹ نیتا شیخ محمود بھائی نے شہر کے تین اہم جگہوں پر ٹھنڈے پانی کے قیمتی فریج لگوا کر عوام کو پانی پلانے کا کام کیا ہے، جس سے ہر روز سینکڑوں افراد استفادہ حاصل کر رہے ہیں۔ گزشتہ دنوں ان ٹھنڈے پانی کے فریجوں کا افتتاح عمل میں آیا۔ اس موقع پر مرحومین کے رشتہ داروں کے ساتھ شیخ محمود بھائی، صدر بلدیہ مغلا جی شرشٹوار، مفتی سید مختار الدین رفائی کے علاوہ کئی افراد بھی موجود تھے۔ واضح رہے کہ شیخ محمود بھائی کی شخصیت ایسے ہی فلاحی کاموں کے لیے جانی جاتی ہے جن سے شہریان بخوبی واقف ہیں۔ ماہ رمضان المبارک کے موقع پر موسم گرما میں عوام کو ٹھنڈا پانی پلا کر مرحومین کے لیے ایصال ثواب کا کام کرنا یہ ایک قابل مبارک اقدام ہے، جس کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے۔